الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي الكرشي المدني الأبطهي اتهام سيد البهي سراج المزي الكوكب دري صاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المؤيد ورسول المسدد المصطفى الامجد المحمود الاحمد حبيب الله العالمين وخاتم النبيين وسيد المرسلين وشفيع المذنبين رحمة للعالمين ابي القاسم محمد وهم طيبين طاهرين الأولاد المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول وَإِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ صلوات قابل احترام سامعین کرام مجلس اعضاء سلسلہ شہادت حضرت امیر المومنین وصی رسول داماد پیغمبر ولی خدا حجت خدا حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام دی شان مبارکہ میں دعا ہے تے جتھے جتھے آزادار مولا جا محب مولا دے جلوس میں مجلس میں آزادارن میں اللہ ان کے دشمن دے شر کا محفوظ فرمائے آمین مشکل کشا جے سب کے عالم انسانیت جہ مشکل جو شکار ہے اللہ بے حق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام ان کرونا وائرس کا ہر انسان کے اللہ محفوظ فرمائے چھو جو انسان اللہ جی مخلوق ہے اللہ جی پاک حبیب ان جی پاک اولاد کے اللہ جی مخلوق ڈاڑی پیاری رہی ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام انسانیت جو ابو ہے انسانیت جی ناتے سان انن جی دروازن تے اگر قاتل آیا اوہے بھی شربت پی گیا لہذا پوری انسانیت کے مشکل میں آئے ان جو ایکڑو پہلو تھی نظر تو اچے تا اہل بیت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ دنیا میں محب زندگی گزر رہے ہیں بسر کر رہے ہیں زندگی انہن جی طاقت پریشر بھی آزمائیو پہ وجے کافی سالن کا جی دنیا میں چینجنگ اچے پئی اشارات ملن پیا جن کے قوم شیعہ اللہ جی حجت تسلیم کندا ہن اے انہیں جے ظہور جا منتظر ہن انہیں جو نشانیوں قریب ہن باقی کا ایک ادھ رہی ہے لہذا انہیں کے پوری دنیا میں انہیں کے سوڑو کوئی ہو بنے انہیں جا دہاڑا محدود کیا بنن چو دیواری میں آندہ بنن بر جن جو پیر مشکل کشا ہو جے علی جی ذات ہوجے کل انبیاء جو مشکل خوشا ہوجے رحمت العالمین جو خیبر میں انہی کا سوا گزارو نہ تھے انہی جی محبت کے بکائی طاقت یا کو وارث روکے نہ تو سکے صلوات پر محمد وارث عزیزو ہیر نیٹ جو دور ہے ہر جوان چاہے تو آؤں موبائل بھلی رکھاں نیو شیوں تو آؤں نہ تو واضح کرے سکاں پر موبائل تے تھوڑی یعنی مجلس کونے مجھے تمہید آئے موبائل بھلی ہو جائے انہیں جی بیٹری جو ٹائمنگ جام ہو جائے جو سجی رات پہ فیس بک آلایا پر بیٹری تے فرق نہ پڑے یہ نہ سکے یعنی عام شے جو مانو خرچ کرے پیسہ بھرے بھی ہزار ساڑھا ہزار کا ایکی ہزار پنسی ہزار پنجا ہزار لکھتائیں بھی آئیں
पर शइ जंहिं वटि जेतिरी वुसत आहे ओतिरी वठे पियो। पर जेके आम माण्हू आहिनि न उहे बि चवनि दादा घर जे यार व्हाट्सअप थो हले न, घटि मां घटि फेसबुक थो हले, मैसेंजर हले, माना पैसा जो भरियां शइ अहिड़ी हुजे जा चार ॾींहं हले आहे या न। गौर कजो तूं छा थो चवणु चाहियां, जॾहिं हिकिड़ी आम मोबाइल जंहिंखे ईजाद करण वारो हिकिड़ो इंसान हुनखे जीदा ईजाद करण वारो इंसान, हलाइण वारो इंसान, यानी मोबाइल जो इख़्तियार इंसान वटि आहे, हुनजो क़ादिर इंसान आहे, बंदि करेसि, ऑफ करेसि, ऑन करेसि, पर वठे थो भली। नौजवान जी इहा सोच आहे, अलाह जो त अहसन ख़ालिक़ीन आहियां, जेके ख़लक़ कया अथमि सभु भला आहिनि, सभु भला आहिनि, त तुंहिंजे जेका ज़िंदगी मुख़्तसर हिन दुनिया में अलाह रखी आहे हिकु आम मोबाइल जे लाइ, जे पैसा थो ख़र्च करी त मोबाइल भलो हुजे, पोइ नथो नथो सोचीअ त रसूल खां बाद में इन ज़िंदगीअ जे लाइ हिन दुनिया में त अहिड़ो रहबर बि भलो ज़िंदगी में हर शइ भली थो चाहीं, दुल्हन हुजे भली, गाॾी भली, मोबाइल भली, घड़ी भली, जुती भली, ईअं न साईं। ऐं ॿियो इहो आहे, अॼुकल्ह घणो रवाज़ पूरी दुनिया लेवल ते, ऐं भले थिए असांजो इनकार कोन्हे, अलाह जे दर ते झुको पोइ कपिड़ा भले भला पाऊं, जूतियूं भलियूं रखो, मोबाइलूं भलियूं रखो, भलारे महीने जो फैज़ वठो, सभु शइ चवंदा जहिड़ी टोपी हुजे, जहिड़ा कपिड़ा हुजनि, जूती अहिड़ी हुजे। यार इहा बि वॾी सोच आहे साईं मिसरी शाह। वरी जे घर ठाराईंदो त चवंदो जंहिं कमरे में रंग टे जोड़ी बोहड़ी सोफो सेट बोहड़ो या न, यानी हिते त बल्ब बोहड़ा। अलाह दुनिया न छो नथी सम्झे, जॾहिं जो को लिबास थो पाए त चवंदो घड़ी जो रंग उहो, मोबाइल हथ में हुजे उहा बि उन कपिड़नि जहिड़ी, टोपी बि उन जहिड़ी, जूती बि उन जहिड़ी। पोइ मुस्तफा खां पोइ मुस्तफा खां वठी करे क़यामत ताईं अहिड़ो हादी हुननि खे बराबरि हुजे, जंहिंजा रोज़ा काबे खां पोइ को मस्जिद नबवी हुजे, को करबला हुजे, को नजफ हुजे, त को मशहद हुजे, रोज़नि में बि फ़र्क़ु न हुजे या न, पहिरें खां वठी आख़िरी ताईं फ़र्क़ु न हुजे। आम शयूं हिकु जहिड़ियूं थो वठी हिदायत जे लाइ हिकु जहिड़ा छो नथो, हिदायत जे लाइ जी पहिरियों आहे, ईअं आख़िरी हुजे। उन्हनि जे न कौल में फ़र्क़ु हुजे, न फेल में फ़र्क़ु हुजे, न किरदार में फ़र्क़ु हुजे, न शुजात में फ़र्क़ु हुजे, न इल्म में फ़र्क़ु हुजे, न हिल्म में फ़र्क़ु हुजे, न करीमी में फ़र्क़ु हुजे, न सखावत में फ़र्क़ु हुजे। ऐं कंदा वञनि अलाह यकूं लाहींदो वञे, हू कंदा वञनि रसूल हदीसूं पढ़ंदो। आम सोच पियो ॾियां, तकरीर त मुंहिंजी न आहे, हीअ जेको इंसान जी अॼु सोच आहे, अहिड़ा रहबर था जिन्हनि जो शजरो बि हिकु जहिड़ो हुजे, हस बि ऐं नस बि हुजे, ऐं वॾी ॻाल्हि त सभु सैयद हुजे, रहमत लालमीन जी औलाद हुजे। रहमत जी माना आहे सुकून, इंसान जी खिलकत बि सुकून ते आहे। ॾिसो थो त गर्मी बर्दाश्त नथो करे, सर्दी बर्दाश्त नथो करे, तकलीफ़ बर्दाश्त नथो करे, वज़न घणो बर्दाश्त नथो करे, बेचैनी रहे थी छो जो असां औलाद आहियूं हज़रत आदम जी। रहियो किथे, किथे रहियो, जनत में न, जनत छा आहे पुछो सभिनि खां, तारीख़ूं खोलो, मोबाइल अथव, सर्च करे त जनत छा आहे, सुकून जंहिंमें इंतज़ार न आहे, जनत तुंहिंजी खिलकत सुकून वारी आहे। सुकून किथे मिलंदई, उन जे लाइ अलाह फरमाए वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल आलमीन,
پوری کائنات جے لائے مجا حبیب مو تو کے سکون کرے وہ کرے وہ رسول کا پوچھو پہنچو سکون چھا پوچھو نا مجا شیعہ سنی ہو مجا سوٹ تا مجا بھاو انہوں کے بھاو مت ہو جائے سکا بھاو ہو جائے علیہ جو مرید نہ ہو جائے رہے بھاو کھائیں ہیں چنگو سکون رسول رسول کا جو تجھے سکون اچھو حدیث قصہ رسول خدا فرمائے جنہیں مجھے بےچینی تھی تکلیف تھے تھکاوٹ محسوس تھے آؤں کہنے دروازے تھے اچھا جن کے لائے شیعہ سنی حضرات لکھو نو مہینہ آخری زندگی جا مسلسل فجر کی نماز تھے وہ جو جملہ جو چاہاں چاہیا تو بس یا دالتا جی مدل ہے انہا تقریر نائے سنجران کی تمہید وہ جملہ جو نو مہینہ شیعہ سنی ہے یہ روٹ پہ پڑھا پہ ہوا کہ گار میں کون پہ پڑھا مت میں بہنے کون پہ پڑھا بند کمرے میں کون پہ پڑھا میڈیا جو زمانے میں تو پڑھا نو مہینہ مسلسل رسول چہا جناب فاطمہ جو زہرا کے دروازے تھے اجایا مجھو سکون فاطمہ کائنات جی سکون مصطفیٰ مصطفیٰ جو سکون فاطمہ اللہ کے اچھا سیدہ کا کچھ تجھو سکون چاہے چہ مجھو سکون شریک حیات ہے یعنی رحمت العالمین فرمائیو مجھو سکون فاطمہ فاطمہ سارا جاتی مجھو سکون علی چنہ علی کھانا ہے تا فاطمہ جو سکون نہ ہے فاطمہ نہ ہے تو رسول جو سکون نہ ہے چاہے وہ دلیل فاطمہ نہ ہے نہ ہی دنیا میں سکون ہونا ہے کہاں بکرہ والوں کے انہیے جملن میں ہکڑو نظر کا نوحل دعا کا جو وہ پہلا چھار جی کہیں مسجد میں آئیو یا سائن کے دروازے پہ سلام کہیں پہلے حجرے میں نکتو سب نیر بی بی انگو روایت تو کہیں تمام امول مومنین صحابہ اکرام بھی آئیو جی جبے السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ یعنی پہلے کرے سلام سید آجے درکتے کوئی اچھے مسجد نبوی میں بھری صاحب ان کا کوئی جن میں نکرے تو چھا کرے بھری رحمت العالمین نکرے چھا کرے مسجد میں نکرے صحابی کا تھا بھری سید آجے دروازے تھے یا سنت آجے عالم اسلام میں دیکھایا کی تھے رب کعبہ کی قسم دعا کرنا یا سنت رسول جی رکھو شیعن وٹ ملتا ہوا جدہ جتے جتے شیعہ جی مسجد رسند ہوا اتے فاطمہ زہرا جی دھر جی نشانی ہوں گیا انہی کے جب وہ پاس جو علم امام بارگاہ جائب ہوا ہے امام بارگاہ شیعہ حضرات شیعہ مسلمان جنہیں گھران نماز لائے نکلنا پہلے آجی حاضری بھرنا جمعہ سلام لگی ابا عبداللہ علیہ حسائن سلام کرے مسجد میں نیتا مسجد میں پڑھنا نماز نماز پڑھی دن میں باہر نکلنا پہلے آجی جمعہ سلام لگی ابا عبداللہ علیہ حسائن جانے ثابت کرے آسا تشیعہ بسا سننے پوری دنیا میں سر چکر موبائل انتے ہاتھ میں آتے کہ نبی یہ نو مہینہ کہیو یا نا تو ایسا سنت رسول نہ کرنا ہے یہ اللہ مکہ سلام امام بارگاہ میں سلام کا حل بیت کے کرنا ہے یہ کہیں کہیو جس سہنے مصطفیٰ کے تصاب کالی کملی والے کہیو آسان کہیو سب گنبز والے کہیو آسان کہیو یا نا رسول اللہ سب سنتوں یاد ہیں یہ سنت کو یاد کرنا لندن کو یاد آئے سلوار چھوٹی کو یاد آئے تاڑی ونی کو یاد آئے سیدھی سیل کو یاد آئے سب شہیوں یاد ہیں ہی نبی اچھی سلام کرے کو مسجد میں داخل یعنی اللہ کی عبادت کا پہری فاطمہ کے سلام
اہل بیت کے سلام کو خدا کے سجدو اللہ جو سجدو کرے اصحاب سادت فری سیدہ کے دروازے تے سلام اسا اوے حقیقی امتی رسول آئیو یا رسول اللہ جی تے قیامت آئیو قیامت تائیو اوہو بار اسا مرتضی جے مرید تے باقی اسا جے سوٹن جو اسا ٹھیکو نہ ہے صلوات پڑھو محمد وا اللہ تبارک و تعالی ہاں تو تقریر شروع کیا جا جائے سا سوار کا جی اللہ فرمائے یا ایو اللذین آمنوا دسو ہی تے یا ایو الناس بنا ہے یا ایو المسلمون بنا ہے اللہ سے کہتے مسلمانوں کی کتاب کہی ہو تمام انسانیت کے ہی تے رکھو مومنن کے اگر لڑا پیارا جملہ ہے یا ایو اللذین آمنوا اے ایمان وارو استجیبو للہ جدہ مجھو اللہ صد کریم بلے رسول مجھو رسول انہی جیسو حکم کے منجھ اذا تا آکم جنہ مری مجھو رسول صد کریم دوڑی اچو یا اللہ رسول صد کریم اچوں دیندو سا سوال آئے نا بھئی آؤں جو ہوتا سائن مصری شاورن جانمان شاورن گھرائیو آئے ہتے تھی قدوس چاہ سب تہاں جلے چھا گا دیا مولی صاحبی دو چار گالیوں بتائیں دو نا مجلس جو صد تھی ہو بابا مولی صاحبی دو چار گالیوں جی دین جو بتائیں دو مانا کچھ نہیں دو سنا رسول جے صد تے اچھا مولا فرمائے لے ما یوہی کم مجھے رسول جے نا صد تے ہی دا تہاں کے زندگی کی دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی نہیں دوا شرط یاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سبحان یا حدیث نہ بیان کر دو یہ پہاڑ نہ بنا جو اسا سر بچائیں دے لائے سر بچائیں سننا پائے اللہ فرمایا نا مجھے رسول کے حق میں زندگی ہے زندگی ہے بنا جملہ جو جمع نہ بڑا اعتراض ہے فیض محمد نالو نہ رکھو فیض اللہ رکھو یا رسول اللہ نہ چاہو ہند سورا رسول جو صدقے آئیو کے یہ ماہ رمضان آئے ماہ رمضان جو ہکلو واقع بیان کرے ہوگ دے ودا سترہ ماہ رمضان المبارک کفار قریش جو آئی مصطفیٰ جو لشکر جو آمن و سامن و رات جنگ بدر آمن و سامن و کل آئے سترہ رمضان جی رات جنگ کل آئے دیہ جو انہی جنگ میں کہڑا ٹرے بہادر تاریخ لکھیا بھلا پیریوں پیریوں شجاعت و بہادر جنگ بدر میں کائنات جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب جو حضرت امیر حمزہ علیہ السلام جو حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ یعنی ٹرے یہ ٹرے بہادر جنگ بدر میں جنگ ثابت قدم رہا ہم سوال گیا کوئی بین جانالا کتھا کٹھا بین جی طاقت کتھے آزمائی ہوں ہی جنگ بدر بے دکھے سترہ جی رات آمنو سامنو ہن پکو تھی وئی آیت ذہن میں رکھ جو لے ما یوہی حکم مجھے رسول جو حکم من جو انجلے صد کرے تو صد پہ حلاج جو موت نہ ملتا ہوا زندگی ملتا ہوا رسول صدے اج جو یہی تو سبب ہے جنہیں مشکل مشاہدہ پوچھو جو کیا لکھو کہ خبر چالی ہی قبیلہ کفار مکہ جا ہی کبا سے آ سب جنگ جو ہیں بہادر بہارا گیا وہ تو کہ خوف ہی نہ آئی ہوں تو کہ ڈپائی نہ دیو گا علی علیہ السلام فرمو کہ موت جو تو خوف ہوئی کون چونجو رسول ہے جا قولت پک ہوئی ہے مصطفیٰ جو چیئے صبح امانتوں نہیں دے زندگی ہوتی ہے تمام دن علی تلوارن جے جرمت میں رہی کرے ان آیت پہ عمل کرے ثابت کرے تو رسول زندگی ہے یہ مولا امیر علیہ السلام جی اطاعت جو کمال حضرت علیہ ابن ابی طالب جو جو آمن و سامن و رات جی تاریخی شرط ہوا تاریخ لکھو مفادر جنان وارے بھی لکھئے ہو شاہد نبوت وارے بھی لکھئے ہو تمام تیز ہوا سخت ہوا سرکار دو عالم جائے گیا صحاب صحابین کے چاہیے آہے کوئی صحابین ماں
کوئی فلا کھو مجام کے پانی آڑی آیت ذہن میں رکھ لے ما یوہی کم ہن جے سبتے آئیں استجیب جڑا ہن جے حکم کے منیدہ جب چوے انہی جو جواب لیدہ تاں کے زندگی دیدو موت نہ ہو دیئے تائیے لکھوں سبنی گردنو جھوکیوں کہیوں جیئے جنگ خندق میں عمر بن عبد وقت ٹرپی آئے ہو اے تاریخ اکبری جملہ لکھا ہوا تو سبنی صحابن جو گردنو یہ جھوکی ویوں جن متے دیکھو پکھی ویٹھو اڈامینا سبن جو جنگ بدر جی رات سترہ رمضان المبارک رسول تراویح نہ پہ پڑھی سترہ رمضان کے پڑھا تاریخ کو کھول جی سرکار دو عالم جنگ بدر ہے آمنو سامنو ہے پہلی مرتبہ جنگ صبح جو تھی ہے آمنو سامنو رات جو تھی ہوا ہے تمام تاریخی شدت ہوا راو اڈانے پہ رسول پانی تو پڑھے تو صحابی نے اللہ تیار کو ایکڑو مشکل کو شاہ امیر علیہ السلام اٹھیا مولا امیر علیہ السلام اٹھیا مشکی دو کھائیوں روانہ تھیا جن مالا کھو ہتے پہتا اتے ڈول ہوئی کون تاریخ لگے دی ڈول نہ ہو حضرت علی علیہ السلام مشک سوت ہو کھو ہتے اندر لہیریا رسول اللہ پانی بھریوں او کو پانی جو گلاس نہ دئی سکے اچھا جواب وہ کیڑا باٹر چھڑائی دو وہ کیڑا باٹر چھڑائی دو کیڑا کپڑا چھڑائی دو تو کو رسول لگے تو پانی جو گلاس نہ دئی سکے وہ کیڑے تلوارو ہلا مولا امیر علیہ السلام پانی بھریو یا مولا امیر علیہ السلام پانی بھریو پانی بھرنا کھاپوئے مولا فرمائندہ جیوں روانو تھیس ایک ایترو باب ہوا جو جھونکو آئے جنگے پان دی جو جھولا ہوتا تیز جھولا سندھی میں جاؤں تھا یہ ودو ہوا جو جھونکو آئے ایترو پریشر ہو ہوا جو مولا علیہ السلام پانی جی مشک رکھی فہی رہے زمین کچھ ٹائم گزریو ہوا جو پریشر گھٹ تھیو مووری ارادو کریو کچھ قدم ہلم وری بیو ہوا جی پریشر سا آئی مولا امیر سلام فرمائے وری بے دفعہ وہی ریس وری ہوا جو پریشر گھٹ تھیو وری ٹرے مرتبہ جی مو ہلن جو ارادو کریو کچھ قدم ہلم ٹرے مرتبہ جو یو جھونکو اترو تیز آئیو اور ٹرے مرتبہ وہی ریس ہوا جو پریشر گھٹ تھیو اور روانو تھیو سرکار دو عالم جی خدمت میں پانی پہنچائے ہو رسول مقبول پانی وٹھی کرے مسکرائے مکھا سوال کرو یاری تاخیر جو کئی تھی اتنی دیر جو لگائی تھی چا یا رسول اللہ مجھے لائے عجیب واقعہ پیش آئے ہو چا بیان کر مولا پورو کسو بیان فرمائے ہو رسول فرمائے سو یاری تو خبر دی ہوا جا جھوکا چھا جا ہو لے ما یوہی کم ذہن میں رکھے اطاعت کے ذہن میں رکھ جو مصطفیٰ جو حکمت سبتے رحمت العالمین پوچھو یا علی کو خبر ہے چھے نا یا رسول اللہ تہاں مدھائیو چھے یا علی جنہ تو مجھے سبتے مجھے حکمتے کوئی نہ میں پانی بھرانے میں رات جی تاریخی میں مشکل ترین حالات میں سامو کفار قریش جو لشکر دی انہی جے باوجود اکیلو علی رسول اللہ پانی کھانے میں جن مل پانی کھانی نکتے تو کہ خبر آئی تو یہ ہوا چھائی چھے نا یا رسول اللہ مصطفیٰ سب نے صحابوں کے سامنے مدائیو یا علی اللہ تبارک و تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہزار فرشتہ دنا اچھے علی کے ونی سلام کر چھوم انہیں جے لگا مجھے رسول جی طلب کے پورو تھو کریا نا یہ ہوا جو پریشر یہ ہو یا اللہ ہی دنیا زد اعتراض کرے تھی تو وہی نبی نے یہ دیا ہے کا امام انتے بھی بل رسول بیان کرے ہوا ہتو جبرائیل نا ہزار فرشتہ جبرائیل جی کیا گتے وہ جب وہ انبیاء لائے وہیوں کھڑی اچھے وہ علی اچھے لائے سلام کھڑی اچھے بے مرتبہ مولا رسول خدا فرمائے یا علی بے مرتبہ جن ہے تو ہنے اللہ میکائل کے حکم فرمائے ہو ہزار فرشتہ میکائل وٹھی آئے ہو ہاں پوچھو تو میکائل جو کم کے ہڑو
میکائل جی طاقت اللہ یاد نہیں آئے جتے بڑے اللہ جی حکم سازن سا برسات وسا ہے جھڑ کے جنہ موکلے ہواں کے جنہ موکلے یا نا یہ میکائل جو کم ہے کہنے میکائل جی ڈوٹی آئے برسات وسائن ہواں جو ہلائن یہ نظام بھی ہی ویو نظام رک جی ویو با میکائیل علیہ السلام ہزار فرشتہ وٹھی حضرت علی علیہ السلام کے سلام کرن جے آیو جن مل ٹے مرتبہ واقعو آیو رحمت العالمین فرمایو یا علی و اسرافیل ہو اسرافیل جو کو ہزار فرشتہ وٹھی کرے اس نے خدا سے تو کے سلام کرن آیو یا علی ٹے منک بتو تو کے ایرو نصیب ہم جو کائنات میں ایرو منک بتو کے نصیب چھو انہی جلا جو سردار ملائکہ وہ اسرافیل جو کم چاہے سور فکن جنا سور فکی دو نہ مولوی رہدا نہ ملا نہ مدرسہ نہ بن نہ جبل نہ زمین نہ آسمان نہ رات نہ دیہ یہ تھینو جنا سور فکی دو قیامت برپا تھی دی قیامت جانے یہاں طاقت اسرافیل پر اسرافیل اکیلو نہ تو اچھی سکے اللہ جو ہزار فرشتہ وٹھی ہے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے ونی سلام کر کو رسول اعزاز دینو ٹے من کپتوں یہ یا علی اللہ تو کہ اے تو عطا ہے نو عطا کہیں جو کائنات میں کہیں کے بنا کائنات میں حضرت آدم کائنات میں حضرت نوح کائنات میں حضرت ابراہیم کائنات میں حضرت یوسف کائنات میں حضرت یعقوب کائنات میں حضرت یونس انہاں تمام کے اڑی من کو بس اللہ عطا کون کیو مصطفی فرمائے یا علی جو کہ توکھے عطا ان اڑو امام انسانیت میں تمام انسانیت کا اللہ چھان کئی چھان کرے ایکڑو گروہ مسلمانن جو ٹھائیں مسلمانن میں چھان کئیں انہن میں ایکڑا مومن بنائیں کہ منافق بنائیں اللہ منافقن ما مسلمانن ما چوتے مومنن کے آرے علی دے در جو قضا کر صحابہ کرام جو یا علی یہ پورے جو ہزار اہل سنت وارن لکھے تو مولا جی شان میں آئی گھنیو ہزار صاحب کوبے کوکبے دلی گھنٹرے سو سب تھے لکھے پر ہزار آیتوں 6000 آیتوں ان کا متھے ہیں ہزار آیتوں فقط کہہ دے لائے مولا امیر علیہ السلام مولا کا پوچھے یا مولا ان تمام تجھے آج کے شان ہیں جے کہ تجھے شان میں تجھے عظمت و شوکت میں آیتوں اللہ جو نازل تھے سب علماء کہتے ناز تھا اللہ کرے ہم یہ پیغام کو سمجھائے سکے مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام اصحاب کرام کے جواب جن تھا تمام جا تمام جے کہ اللہ مو کے فیض عطا کیا ہن کمالات دینا ہن آیت نازل کر انہاں میں ہکڑی آیت تو ود ما ود مو علی کے پسند مولا وا کیڑی مولا فرمایو یقول الذین کفروا لست مرسلا کل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم من عنده علم الکتاب یا سب کا ودیق مو کے پسند دیا ہے مولا کا پوچھے مولا جو سبب چاہے جو سبب ہی ہوا ہے جن کفار مکہ مکہ اللہ دے رسول کے رسول نہ پیا مجا اچھا تو رسالت دی گواہی دے اللہ پار گواہ بنیو اللہ پار اللہ نہیں آیا مجھے سوال شیعہ سنی حضرات کا اللہ دسے تو اکھن کا پاک اللہ گال آئے تو زبان کا پاک اللہ بدھے تو کنن کا پاک یا نہ اللہ جے تو کل مجھا بھی بچاؤ کفا بلا ہے اللہ گواہ کافیہ ہے یہ ہوئے جگہ پورے کتاب جو علم ہے کہاں جے موجے درمیان مجھے خوشی نہیں میں آئے جو اللہ پان سا رسول جو مجھے گواہ بنائے یا میں شہید بنائے یا پار گواہ بنائے یا انہی گواہی میں موکھے بنائے نہ آدم کے بنائے نہ موسیٰ کے بنائے نہ عیسیٰ کے بنائے نہ ہارون کے بنائے نبوت میں یا پار گواہ بنو یا موکھے گواہ یہ وقت میں وقت پسند آئے جو اللہ نے تو ناز رکھے ہوا ہے
अकबर प्रोग्राम में बेहद अली ना सिद्दीक अकबर के यल्ला अली फेसबुक पे उदी तो ना सिद्दीक अकबर वो कने जो नहीं आयत लथी तस्दीक के है ते रसूल जी पहरिया ते शख्सियत तो शिया सुन्नी लिखन था सण खदीजत कुबरा और त अली बारन में हजरत अली अलैहि सलाम तो حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام دی بڑی پہچانے پئی تاج مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات مبارکہ جے دا فیصلہ عجیب فیصلہ جے دا کمالات عجیب کمالات صلوات پڑھو محمد و آل محمد مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام دی فیصلہ جو کو اج دنیا میں وہ رائج ہے مولا جو 1400 سال پہری ایکو فیصلہ وہ کیڑو ایک نوجوان آیو بے حاکم جے زمانے میں دربار میں اچھی میراث جو سوال کری مجھے بابا ماری گزارے بھی حکوفہ میں رہندو ہو مدینے میں آؤ اچھی بھی آیا مدینے میں مجھے بابا جی میراث جے کا وہ موکھے دینی بنے دھڑکا ملیا چھڑبو ملیوں جے پڑھے مرے کوفے दावा करी मदीने में काई मीरास कोने वापस वसंत लक्षण सा बाहर निकतो दरबार रोंदे जवान रस्ते में मिलिस कहना तो जो मुश्किल पुछा देखो मिसकीनन जो गरीबन जो यतीमन जो असीरन जो मुश्किल पुछा है ये लफ्ज मुंह न चया सूरह दहर चया कुरान में مولا مشکل کشا کے لئے وَيُطْعِمُونَ طَعَامًا عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا حضرت مالک اشتر نقعی فرمائندا جو ان زمانے میں 16,000 ایکڑ جو زمیندار ہو مولا جے لشکر جو سالار ہو چے علی مسکینن میں یہ بے رہندو انہاں دا کپڑا پھاٹل ہوندا ہوا جسم تے مٹی ہوندی ہی پیر میں پوری جوتی نہ ہوندی علی گلے پائے ملی کرے وچ میں وہی انہاں سان گڈ کھادو کھاندو مسکینن میں آو مالک اشتر حسرت کمو کاش اب مسکین ہو جانی مکھے گلے میں سبحان اللہ سبحان اللہ او روز دل چھن دے سامو مشکل پوشائے تے روئی چوتھو چے مولا میراث جے لائے ہن چھورو چھنو آیا بابا کو مری ویو ملکیت کو بھائی علی حکومت دے نتی حکومت نتی دے مولا فرمایو ہر دربار میں مولا دربار میں وٹھی آیو چہن جو میراث چہن جی دعویٰ صحیح کونے ہن وٹ کو گواہ کونے مولا فرمایو گواہ مون وٹ ان جوان کے چہی ہلو تو پانجے بابا جی قبر تے وٹھی پانجے پی جی قبر تے وٹھی آئے حاکم بگد مدینے وارا بگد مشکل کشا ایک نوجوان غریب و مسکین سا گد میراث وٹھی تھو دے کدے دا سان چمدا بھلے جو کو پڑے وسان جا کھائی ونیو اساں دا حقوق کھائی ونیو نوکریوں کھائی ونیو زمینوں کھائی ونیو سب شے کھائی ونیو اچن وارو امام مہدی اچن والو جگہ پوری دنیا جا جے کہ پاکستان کھا وٹھی ہر ملک جو سوائے ایران ا لبنان جے سب جا سبنی خوف میں ہن تان ناچے ناچے نا سبحان اللہ چھو انیا جے لے جو یہ ایندو کو حاکم حاکم نہ رہ دو حکومت خدا ہوندی ہے اللہ جی حجت ہوندی عدل و انصاف ہوندو وجہ جو سخت پیڑھن کھا ایک کڑ کو کھاوندا ہوندو نا امیر فقیر دیدا فقیر امیر یہ مولا جا کرامات ہن جڑی محل اوتے وٹھی آیا مولا فرمائے قبر جی خدائی کئی ونے قبر جی خدائی کئی وئی پس نی جو ایکڑو ہڈو ہڈی وا کڈھی وئی اون جوان کے چے سنگ جیے سنگے رت جا پھہارا نکتا خون جا پھہارا تے نکتا مولا فرمائیو وارث ہے ایو دلیل ہے اج کل چا تو جے دیے
دین پیسے تھے دین سائیں یا کتھا بھی نہیں امام صادق نہ ہو جائے تو جہاد نہ نور نہ مولا صادق نہ ہو جائے تو ہی طبیب نہ ہو جائے مولا صادق نہ ہو جائے تو حکمت نہ ہو جائے مولا مشکل کشا نہ ہو جائے دین ٹیسٹ نہ ہو جائے حقیقی بار ہے یا حلال حرامی با اعتراض کیو حاکم چیو کو دلیل ہے مولا فرمائے مجموع بیٹھو ہے ان بن کے سنگھائے سنگھائے میں کہہ کر تو جو فوارن وری بے مرتبہ جوان کے چیں وری نک جی نہ کے لیے آئی وری بے اعتبار نہ تھیو علی بیٹھو ہے علی جے ہوندے جہ علی کے نہ منو علی جی غیبت میں چھا منی جن علی جی موجودگی میں کائنات جو امیر المومنین جن جلائے ہزار آیتوں لکھے ہوئے جو آئے مجھے سوٹ پان علی جے زمانے میں علی کے نمانی ہیر جا منی دو تنہی دل فرمے سمون بکمون امیون فاہم لا یرجعون موجا حبیب یہ نسن تھا اکیو تن بر اندھاہن کن تن بر گوراہن زمانہ تن بر گورا ولایت علی کا اقرار نہ تھا کن رب کعبہ جو قسم اجابت جو دن تے حدیث پر انہی کا باقی پڑھا شاہد نبوت مجھا آئیں تاریخ بکری مجھا واقعی پڑھا سرکار دو عالم نہ جنہ من کن تو مولا جا اعلان کہو نامان فاریخ دائیوازا باقی کو جو منافقین مدینے وارا وہ ٹولا تھا ہے کرے یہ روایت مشہور ہے انجوں تو رسول پاج حکومت مضبوط کر پان خبر پان تو نبی ہے اساں جے مال تے اساں جی جان تے اساں جے ناموس تے علی کے مسلط کرے سبحان اللہ دلیل کیڑے تھس یا گال رسول دے کنن تے پوتی سرکار زبان دے سبحان اللہ سرکار دے سمن دے تے پڑھان لگے سرکار زبان دے بھرایو جے تہاں اعتراض کیو ہے جہاں یا رسول اللہ سن کے اعتراض ہے علی جی ولایت تے اعتراض ہے جو تو من کن تو مولا چاہیے اسا جی ناموس ناموس سمجھو تا نا رب مرد نہ اور سمجھو تو مولا اور سمجھو تو مولا ایو تا مسل جیاں یا رسول جواب نہ نو چند مومن صحابہ اوتی پی ہی رہیا تے چاہاں چھاتا چمن چاہے چھا جو اعتراض یعنی نبوت معجزہ ہے علی رد معجزہ نہ ہے معجزہ تا دسن جائے جہاں علی مو معجزہ دیکھا رہے نا تو وہ صحابہ یاد دانیا یاد تو فلانی رات تاریکی ہوئی پر گل بیٹھا سی علی گزریو پہ رات تاریکی ہی علی کے چہرے میں نور بھریو پہ جتھاں علی گزریو پہ دیوار رستے نوں مو پہ علی مجے پہ دیوار چڑی پہ چاہے گزری ہو تم غریبی رات بیٹھا سی علی جلدی ویو پہ پہاڑ پرے تھیندا دے دیا علی گزرتے پہ ویو پہاڑ جڑدا دیا علی اوہ آئے نہ دیواروں دے محتاج نہ پہاڑوں دے محتاج نہ دریا دے محتاج جتا چے علی بندے پہاڑ پرے میں جا پان حیران پہ جا سی رسول فرمائے ولایت قبول کیو چین ہاریا رسول اللہ ضد تے بیٹھا دل میں منیاں کو ضد پہنچی تے نہ یہ سب گل پہنچی جائے تے پر رسول یہ نہ کریا روانہ تھا تاریخ لکھے تے جی دروازے تے پہنچا دروازے پہنچے گھر جو اختیار علی جو دروازوں کے گھر جو اختیار مشکل کشا جو دروازوں نہ تو کھلے دخل باب تو کرے انتریاں بزور تھا لائن بہریوں بزور تھا دروازوں نہ کھلن دروازے کے جی زور لائن دروازے میں آواز اچے ولایت علی جو اقرار کر تو جلا کھلن تو سنا بھی قیامت میں کھلے قیامت میں بند رہا علی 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 عل
گاؤں داخل تھس باہر وارا کپڑا لاتھا گھر وارا پایا پیو کپڑا نہ لہن جسم میں چوٹی ویا کپڑن چے علی جی ولایت دے اقرار کر نہ تو نہ لہدا تے جسم تا مجبورن مکھے کلا مولا جی ولایت منجنی پئی او لباس راتم ہن گھر وارا جو پاوا تو وہ پائے نہ سدھا او مجھے علی جی ولایت دے اقرار کر اقرار کریم تو وہ کپڑے پاتو گھر واری دے تم ماڈی دے یہ تمام مدینے والے منافقین کی خبروں بندا ایک گھر جی نا جن جن چے اعتراض کیو وا چ مانی آئی جیے لکم واپ میں ودم نڑی میں پھاسی دو لکم آواز نہیں جیسی تائی مولا جی ولایت جو اقرار نہ کتے پیٹ میں داخل نہ تھی داخل نہ تھی تو سا وہ ولایت جو اقرار کرو پیٹ میں داخل کیو پانی کھلم پانی انکار کرے مجبور جاتی صبح تھو سب دا سب رسول یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کل کا وٹھی وڈی مصیبت گزری ہے یا علی گھر میں صبح نہ تھا سکوں کپڑا پائے نہ تھا سکوں پانی پی نہ تھا سکوں مانی کھائی نہ تھا سکوں گھر والی سے گل ہے گل ہے نہ تھا سکوں ہر مہربانی کر سدا مصیبت لا رسول فرمائے وعدہ کیو ہکڑو وعدہ تو قدیر میں تھی یہ وعدہ مسجد نبوی میں رسول ورتو وعدہ کیو موکھا کوئی مولا منی دو سی جانا سب نے جو ہاں یا رسول اللہ چاہیا مصیبت تہاں تاؤں لائے ہاں ضرور تھو یاد رکھ جو وہ جتا پھری ویا تو جہنم تہاں جلا مجھے بھاجی مولا یہ دکا پھر جو نہ تا مہجا عزیز اج دنیا کے جواں تو کہرے سمت میں بیٹھا یو جنہ ہر شائع جنت میں ہر دروازے تے جنتی دروازے کھولو دو انی ماتا آواز علی علی دو شجر توبا علی شجر توبا علی جنت جی میراث حسن ہے علی دا سوا چارو تو نہ ہے مشکل کشاں دا سوا چارو تو نہ ہے یہ مولا کوفے میں ہے وہ ہجوم تھی گور شور مولا مالک اثر مالک نے امار یاسر کے روانہ کیا دس باہر کوفے کے چوک میں گور شور چھاجو مولا مسجد میں ہے مسجد کوفہ میں حضرت امار با ہے چاچن ایک پوڑ ہو ایک پوڑ ہی ہے اٹھ ایک بنی جی مارن میں ہاتھ پوڑ ہو جوے اٹھ مو جو پوڑ ہی جوے اٹھ مو جو ہاں بدھائے تو امام کہہ کے چبو ہے علی کہہ کے چبو ہے صرف واقعہ بیان نہ کرو سر لفظ پڑھو سر کہ ہمارے یہاں سر واپس آئے کہ مولا کوفے دا مانو گد تھیا ایک پوڑ ہوئی پوڑ ہی بڑھا دیا پوڑ ہی کے دی اٹھ مو جو ہے پوڑ ہو جائے تو اٹھ مو جو ہے مولا امیر علیہ السلام فرمائے ہلو علی علیہ السلام اٹھیا تو ان دیا مولا جا صحابی بھی ہجوم تھا کہ کوفے دے چوک میں ہو شل کو تماشو نہ تھے جی علی میڈیا والا کہتے تھوڑا مسلو نہ تھے آیا نا سب گجی سامنے مانو میڑ تھا تھی ونجن یہ گن تھیا مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام جی آیو مولا فرمایو جے کو حقیقی وارث آ ہے اوہو مولی جگہ اٹھکا ہے تڑے وہ مہار من کوڑی ہتھ کڈھے نہ پوڑو بھائی ہتھ تو نہ بیا کڈن مولا پوچھو ان ضعیف کا یا یو ضعیف جی مولا میں سنانی تو چاہ مولا تہا امیر آئے تہا سنا امیر آئے چاہ مولا مجھے سنانی تو نہ تو تجھو امیر آئے ہاں حکم تو جے اگر تو جو آئے تو کہا تو جو نائدہ تو کڈن چاہ نہ مولا بھلا بھلا پیر جو قسم اچھی واسطہ وٹھ وٹھا کے مولا مو جو یا ہے تہا امیر جے یا کور کنے تو امیر جو قسم اٹھ مو جو پوری کا پوچھا سنانی تھی مولا کے چاہے ہاں مولا تو امیر رہی ہے سامنے تاکہ سنا نہ کہ اگر پوری تو جو نائب ہاتھ کٹ تو جو آہے تو چھک پر ہر بئی مہار میں ہاتھ نہ کٹ جن مال زد زدہ ہلی پہ مولا فرمائے ہو فیصلوں کی تھی نو پوڑے چاہے ہو مولا نے پوڑی وڈے گواہ کے تھے گواہ کے تھے مولا امیر علیہ السلام فرمائے بہتر آئے مجھے فیصلے کا پہری پانے فیصلہ کرے وٹو علی وٹ گواہ موجود
مولا علی وٹ گواہ موجود ہے اساں پورا قصابوں کا گواہی تے قران کو گواہی تے رسالت گواہی تے نبوت گواہی تے امامت گواہی تے خلافت گواہی تے شجاعت گواہی تے علم گواہی تے حکمت گواہی تے ہر شے گواہی تے اساں یہ روپ وانو تھا یہ چوتا تے جیسی تائی گواہ ہوتا ہے نا جے وقت نے کیا سب تسلیم نہ تھا گواہ کتے جے نا یہ جملہ ہونا چاہیے کہ مولا جے گواہ ہے تے پوری پیش کرے مولا فرمایا مہار کے چھڈو مولا فرمایا یا ایہ الجمل تکلم اے اٹھ گل ہاو لکیر تو چاہے سوا لکھ صحابی رحمت للعالمین جا رضوان اللہم سوا لکھ میں رب کعبہ جو قسم ایک ایرو صحابی نے کھار جانور سوال ہے جانور جواب نے نو ہو جائے وسی مذاق نہ ہے قلیل ہے جی حضرت سلیمان فرزند داؤد جو انہیں جو بسی آیا سے برقیاس اک چمبھ میں تخت بلقیس آنے میں کھارے تو رسول جو بسی انہیں کا اعلیٰ ہو جائے انہیں کا بالا ہو جائے انہیں کا افضل ہو جائے رسول مولا تو فرمایا یا ایہا الجمل تکلم حکم نے نہیں سگا لہا اٹھ گا لہا چھا چاہیے ہاں ہی مراتم مزل تسا سنتن اٹھ جائے تو مولا انہی حسال نے کھا اوہن عورت وٹ رہا تھا فرمائیں یا کیا ملائیو اٹھ یا لی انہی حسال نے کھا اوہن عورت وٹ انہی جی مالکی میں آیا مولا یہ ہن شخص نا غور کرے فرمائیو ہی گواہی جاتی جائے تسلیم کری تو یعنی میں فیصلو کر ایڑا فیصلہ کیا ہے موجہ عزیزو ہو جے کا حق غضب تھی ونے ان زمانے میں چاہے بوڑھی ہو جے چاہے مسکین ہو جے امید یہ ہوئی تا علی موجودہ ہے علی انصاف علی عدل کرو دنیا علی جے عدل جے خلاف اے مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام سا دشمنی کیوں انی عدالت تا حافظ مولا امیر علیہ السلام کھوڑ فیصلہ کھوڑ مولا جا شان برا چون ہی رمضان تاریخ گواہ مولا انی رمضان خاک میں پانچے وڈے فرزند امام حسن کے حکم فرمایو حسن مدینے وج پانچے بھینر پانچے بھائروں کے وٹھیا انہی ماں ملے تو مولا جو تاریخ لکھے تو ایتریوں دھیروں پیاریوں ہوتی ہوئیوں جی نبی کے سیدہ پیاری سرکار کو عالم جنہ نکرندہ سفر بڑے تھے آخری ملاقات سیدہ سا بنا سفر تا موٹ رہا تا پہلی ملاقات سیدہ سا حضرت علی علیہ السلام چند جنہ نکرندہ آخری سانے رسائنے بکھا موقع لائندہ جیئے ورندہ سفر تھا پہریاں بڑی جانی زینب کبرا سنامن علیہ جی اچھی دیدار کا دہا این پانچی زیارت کرائیں دہا حاضیزوں اوہیں نیانیوں مولا خبروں وٹھنو رہیوں تا حسن جو کافروں کی تھے پہتے جنرل خبر پیس چند فرسخن تے کافلو آئے پی با پیغام مکلی مولا حسن نا تانیا سج جے لہن میں دی حسن سوار ان کے کوفے کا باہر روک سوار روکیوں میں سج لتھو تاریکی تھی مولا اعلان کرائے چھنی ہو تا مغرب جی نماز خاموئے کوئی بھی مرد کوفے وارا بار بازار بند ہو جن کوفے کا باہر نہ ہو جن سب گھرن میں ہو جن اج کوفے میں مجھے دھیر تھی ہاں بدھنگو ہن جی مولا جی شہابت عزیزو مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام پانچ نیانی جی مہار پران ورتی
جن مل وٹھی آیا پانچے گھر مولا امیر علیہ السلام صبح جو تھی مولا جے گھر جے اگیاں ہزارن میں عورت سن زینب جی زیارت لگو فیجو عورت مولا امیر علیہ السلام جنو ہجوم عورتن جو ڈٹھو یہ بلندی تے چڑھی کرے تمام عورتن کے چئی سب دروازے کا پرے تھی ونجو آس تے گل ہائے جھکو گل آیا ایترو ہجوم مجھے نیانی ناہی ڈٹھو ٹرے ٹرے عورتوں تھی کرے مجھے زینب سے مجھے ترابی لگن ملاقات کہو سلام مجھے زینب تے علی ٹرے ٹرے عورتوں وقفے سے موکلو تاکہ فرمائی مجھے دھی سفرن جی تھکلا ہے حازیزو ایہائی نانیاں بریاں پلتے بٹھی بنیا جنہ چھ سال جیا ہے پنج سال یا چھ سال مولا امیر علیہ السلام ایک جنازو تو کھڑے رات جو وہ کون آئین جے نبی جی نانی جو جنازو اگیا علی جی کھائیو نا جنازو کویا سلمان محمدی علی اچھداروں نے نہیں ہوا ای اللہ جبرائیل کے حکم کیو رات جی تاریخی کے بدھا مجھے خاص قدید جو جنازہ تو نکرے جنازہ نکتو علی کن چند کن چند چند قدم ہلیو ای کنی محل جنازہ علی روکیو ای حسن مولا کا پوچھائی حسن پٹر کہنچے پیرن جی آہٹی آواز ہے جنازہ جی مولا حسن فرمائیو بابا پھیڑا ہے بابا پھیڑا ہے علی جنازو رکھیو ای اڈی مارے چئی پٹر زینب مجھے اما تو چھو بارے چے اما نے جنازے سا چے تو باہر کی نکتے ہیں چے بابا رات بتاری دیا ہے بابا چاپری وہ پاتلا ہے امیر جنازو سیدہ جو رکھیو نانی کے گلے پائے گھر بٹھی آئے وہ اوہائی نانی کوفے میں گھرائیں حاضیزو جن ملونی ہے جو رات جو نکرے تھو امام حسن مولا حسین حضرت امیر حمزہ حضرت محمد حنفیہ حضرت عباس چینی بوٹن کے چون کا تاونی کوفے وارن جی حفاظت کیو اج آزان آمنی دس این پوئی جنی مال پوئی آخر میں مولا غازی کے صدے کرے جو تو عباس جیسی حسن نورے تیسی تائیں تو نور جی تیسی تائیں واپس نور جی جیسی حسن بودا ناچے تیسی تائیں ناچ جو یعنی پٹن کے حکم کہیں جیسی حسن ناچے تہاں ناچ جو مولا امیر علیہ السلام روانہ تھیا مسجد کوفہ میں ہی ملعون اونٹھو ستل جو کو فطرت کے خلاف مولا ٹھوکر لگائی پیر جی چے اوتھی اللہ جی عبادت جو ٹائم تو پہنجو کم کرم پہنجو کم مولا امیر علیہ السلام جن مل گل دستا اذان تو اذان نہیں ہے جناب ام کلثوم جے تو حجرے میں نکتو مولا سہری اتے کہوں جن من اللہ اکبر جی صدا بلند تھی کوفے میں عزیز و سین زینب پنجے حجرے میں نکری سن ام کلثوم جے حجرے میں ڈوڑی آئی اچ چے تھی بہن اچ بابا جے آواز میں وڈو ترتا ہے اللہ خیر کرے شاید آج یتیم تھی ویندا سی حاضیزو مولا آزان کے جاری رکھے ہو یا آزان کوفے جے گنجن میں پئی ای مولا جے صحابین با اتھی کرے چون لگا گھر وارین کے اج مولا جے آواز میں بڑو درد تو نظر اچے امام حسن تائی پوتو چینی چنی بھائرن کے گد کئی جے روانہ تھیا جیسی تائی مسجد میں پوتا مولا نماز شروع کرا چکو وار تھیو انا حسن مولا پوتو نہ غازی مولا پوتو نہ محمد حنفی آئی حسین اعلان جو قتل قتل الامین المومنین امیر مومن جو امیر قتل تھیو یہ ٹروڑنا چاہ رہی بچہ بابے کے کھائیوں حسن سر کھڑی پانچے سرانے رکھی مولا اکھیوں کھولے حسن جے چہرے نہ رسی چہ تو حسن پٹ رس مجھے نال ہی رنگین تھی وئی انا حسن روئی جو بابا بارت میں لال تھی وئی یہ جملہ چمڑا ہا مولا میر چیو حسن کو ٹھار تجھے نانا سا
मुलाकात में तुझे बाबा जी देर कोने तुझे नाना जी पेशन कोई आज पूरी थी अजीजो मौला फरमायो हसन पुत्र नमाज तमाम करा मौला नमाज तमाम कराई चाइनी पुत्र न खायो सहाबी गद कूफे वारा गद मौला के हथन ते पुत्र खायो ब्याचन मोहम्मद हनफिया हजरत अब्बास मौला हुसैन मौला हसन जिए ना मौला घर जे वेठो आयो कूफे वारन के इशारो कई मुजे सहाबी वापस घरन में वन्यो उते कम मलायो मुझे पोया ना जो कुछ सहाबी वजिया मौला मुश्किल वक्त में असाजे केदह परे थो करी मौला फरमायो ता समझो न तो अली जे घर में धीरुवन अली जे घर में न्यारुवन अली जो सबा सहाबी वापस थिया जिए सहाबी वापस थिया मौला दरवाजे ते पहुंचा चावे पुत्र खयो पे अचन हथन ते खून जारी है अली मां फरमायो हसन पुत्र हन मुखे जमीन ते ला मौला हसन रोई चे तो बाबा की लाया इतरो खून वही चुको है जमीन ते बीह सकी या पेरे भरिया ना ये फरमाई मौला फरमायो हसन समझी न तो तोगे कबर कोने का दरवाजे जे अंदर ਨਿਆਣ ਜੇ ਨੁਸਖਨ ਜਾਵਾਦ ਉਮਤ ਹਸਨ ਬਕਰ ਸੂਮ ਬਰੀ ਬਮਤ ਹਸਨ ਮੁਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲੱਖੋ ਪੁੱਟ ਟੇਕਨ ਸਾ ਵਠੀ ਆਇਆ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਓ ਨਿਆਣਿਓ ਚੋਟੀ ਭਰਿਓ ਐ ਫਰਮਾਇਓ ਬਾਬਾ ਅਜੀਬ ਖਾਬ ਡਿਠੋ ਖਾਬ ਮੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾ ਚਯੋ ਉਹ ਸੈਨ ਅਬ ਜਾਤ ਤੂਫਾਨ ਚੜੀ ਭਰਿਓ ਤੂੰ ਯਤੀਮ ਬਣ ਜੀ ਵਏ ਆਜ਼ੀਜ਼ੋ ਬਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਈ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਇੱਕ ਤਬੀਬਾਂ ਤੇ ਤਬੀਬ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਕੇ ਫਰਮਾਇਨ ਥਾ ਹਸਨ ਤੂੰ ਕੋਲਾ ਇਤਰੋ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋ ਅਗਰ ਜੇ ਇਹ ਜ਼ਹਿਰ ਜਦ ਤਲਵਾਰ ਮੇ ਪੂਰ ਕੂਫੇ ਵਾਰੇ ਖੜੀਨੇ ਵਜਿਆ ਸਭ ਕੂਫੇ ਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਹੋ ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਹ ਬਰਦਾਸ਼ ਕਯੋ ਜ਼ਹਿਰ ਫੇਰ ਜੀ ਚੁਕੋ ਆਏ जेत्रो थी सके मौला के खीर प्यारियो तो दर्द में शिद्दत में कमी अचे अजीदो यो खबर कूफे जे बारन के पई यतीमन के पई अली जे दरवाजे ते यतीम बार हिसे जो खीर खड़ी आया तसा जो मौसम बची वने आजीदो मौला वसीयतू कंदो रहियो सबन के वसीयतू करे جنبال آنکھ بند کئی عزیزو یہ فیڑ شروع تھیا جنبال سائڈ سائڈ برائڈ شروع کئیو علی جو آنکھوں کھلیو وری سائڈ زینب کے نسی فرمائن تا او موجی نیانی علی جا خطبہ راجی سبان کوفو ہوتو یہ دربار ہوتا اے تو ہوتے بابا جی ولایت جو اقرار کرو اللہ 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 قوم الظالمین انا للہ و انا الیہ راجعون